الحمد لله وكفى وعباده الذين استطاف اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ان جابر بن عبد الله رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا كان اول ليله شهر رمضان نزل الله اليهم

اللہ چلش نے ہمیں فائدہ بھی بتایا ہے کہ میں نے تم پر روزہ اس لیے فرض کیا گیا ہے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے تمہارے اندر خوف خدا پیدا ہو جائے رمضان بھی یہ کمال ہے رمضان مبارک صحیح طریقے سے انسان گزار لے اللہ جل شاہ اس کے اندر تقویٰ صفات پیدا فرماتے ہیں. اور تقویٰ ہوگا تو پھر کیا ہوگا دنیا کے اندر تقویٰ کے فوائد پہلا فائرس کے یہ ہے اللہ کے نشانوں والے انسان کی سینے کو کھول دیتا ہے یزیق و صدرہ کو صدر سینے کو کھولتا ہے وہ یزکوں میں حیض الحص ایسی جگہ سے روزی عطا فرماتا ہے اس کو وہم گمان بھی نہیں ہوتا ہے ایک صحابی تو ہمارے اندر یہ صفات پیدا ہو جائیں اللہ ج ہمیں ایسی جگہ سے روزی نصیب فرمائے گا میں وہم کو مان بھی نہیں ہوگا آج ہم سب اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں مہنگائی ہیں پریشانی ہے اور اس کا حل ہمیں بتایا گیا تمہارے اندر تقوی ہو خوف خدا ہو ہر حال میں تمہارے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو جائے تمہارے اندر عباد بھی تم زندہ کر لے لا بھی تم زندہ کر لیں

دنیا بھی فوائد ہے اور بھی فوائد ہیں اور, بھی فوائد بھی ہیں اور اس کا بنیاد رمضان مبارک ہے ابھی ہم اس بات کی طرف آتے ہیں کہ ہم رمضان مبارک کو کیسے ہمارے رمضان مبارک میں ہمارا وقت قیمتی ہو جائے رمضان کی فوائد بہت زیادہ ہیں ہمارے پیاری حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت سلمان رضی سے روایت ہیں کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ اس میں ایک ایک رات ہوگی ہزار مہینوں سے بہتر ہے ان کے اندر جو فرائض ادا کر لے ستر پہ تبدیل ہو جاتے ہیں اور جو نفل ادا کر لے اس کا ثواب فرضوں کے برابر ہوگا اور یہ لوگوں کے ساتھ ہمدردی کا مہینہ ہے تو یہ صحاب کرام اللہ اجمعین نے رمضان کو, بارے کو کیسے گزارا ہمارے سامنے صحابہ نقش قدم ہے ہمارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کنجو ابتدے تم احتدع تم میرے صحابہ اسمان کے ستارے ہیں تم نے جس کی اقتداء کیا پیروی کی تمہیں کامیابی ملے گی احتدع تم ہدایت پہ ہو جاؤ گے تو صحابہ کا اتباع ہم ہدایت چاہتے ہیں فلاح چاہتے ہیں کمیابی چاہتے ہیں تو ہمیں ہم صحابہ کی اتباع کر لیں ہم چیزیں ملے گی ابھی ہم اس بات کی طرف صحابہ کی طرف آتے ہیں صحابہ نے ابو ذر رضی اللہ عنہ اپنے ساتھیوں سے فرمایا کرتے تھے کہ لیانی باتوں سے محفوظ رہ لیانی ہر اس کام کو کہا جاتا ہے جس کا نہ کوئی دنیاوی فائدہ ہو نہ بھی فائدہ ہو وہ کلام وہ بات جس میں نہ دنیا فائدہ نہ کا کوئی فائدہ ہو اور ایسا امر اختیار کیا جائے جس کے اندر دنیا بھی فائدہ اور خوری فائدہ بھی نہ ہو مثال کے طور پر ہمارے ہاں غیبت کر لیتے ہیں اور اس کے مختلف نام تبدیل کر کے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے تو یہاں ابو ذر رضی اللہ نے فرمایا کہ تم لیا کی باتوں سے محفوظ رہے طریق رحمہ اللہ صرف نماز کے لیے آتے باقی رمضان میں پورا وقت اپنے گھر میں گزار لیتے ہیں یعنی عبادت میں مشغول ہوتے نوافل میں قرآن کی تلاوت میں ذکر اسکار میں مشغول ہوتے لیانی سے اپنے آنکھوں آپ میں فوض رکھنا تھے کیونکہ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے نصیت فرمائی تھی اپنے ساتھیوں سے کی لیانی سے آپ پرحس کر لیں مسئلہ ابی شیعہ میں یہ ہے اور حضرت جابت بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تمہارے روزہ تمہارے آنکھ کا بھی روزہ ہو کان کا بھی روزہ ہو تمہاری زبان کا جھوٹ بولنے سے ہر گناہ سے تمہارا روزہ ہو اور روزے میں تم اپنے نوکر پر غلام پر بوجھ کر اور رمضان میں تم وقارت کے ساتھ سک... سکون کے ساتھ تمہیں زندگی گزاریں اور فرمایا کہ جب تم افطار کر لو تو یکساں نہ کر لے اکیلا افطار نہ کر لے اپنے ساتھ اور کو بھی افطار میں شامل کر لیں حضرت رضی اللہ الگ نصیب کی فرمائی اور حضرت عمر رضی اللہ فرمایا کرتے تھے کہ رمضان مبارک صرف کانا پینے شہوات سے اشتناب کا نام نہیں ہے صرف اس کا نام نہیں ہے بلکہ رمضان مبارک جوٹ باطل لغم فضول کاموں سے اشتناب کا نام بھی ہے اور حضرت ابو خریل رضی اللہ عنہ نماز مجد نے بیٹا کر سارے صحابہ اکثر صحابہ انکراہ رضوان اللہ تجمعین مسجد میں اتقاف کرتے اور صحابہ کے اندر اسی پر کی موجود تھی واسلہ بن اسکار رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں افتاری کے وقت صحابہ ہمارے پاس تشریف لاتے ہیں اور انہوں نے ساتھ افتاری پر لے جائے گا دیتے ہیں اصحاب صفحہ کو یہ مدرسہ تھا صحابہ کرا کردوانوں کی دائی اجبائین کا تو اصحاب صفحہ کو افتاری بھی ادارہ لکھتے ہیں پھر بھی افاظ رضی اللہ عنہ سنباتے ہیں اور اس سنباتے کہ میں نہیں یہ بار سنی کہ عمر علیہ سیری نی... کی نے مجھے بولایا حضرت عبدالر مسعود رہنے آپ نے شاگی کے ساتھ سیری کر دی ابو جعفر نصن بن فرماتے ہیں ہم رمضان میں عباس حضرت عباس سے حضرت کے ساتھ پفتاری کر رہی دی اور اپنے راہی کو چھت پر افتاری کے پر چھڑا لیتا کہ آپ غروب کا اندازار کر لیں جب سورج کا غروب ہوتا تو پھر ازام بیتے طرح سے قادر وقت کے بعد ہم نماز پڑھتے ہیں یہ تو صحابہ کرام اور ادوان اللہ جبین کی چند باتی ہے میں دعا کے سامنے ارس کر لیں اور صحابہ کرام اور ادوان اللہ جبین تلاوت کو نباد قضی مشاہد رہتے تھے اکثر صحابہ ایک کافلے میں اور پوری رات یا سلسلہ لائل صحابہ کرام ملدان المین بزارت دی. تو پھر فائدہ کیا ملا فائدہ ملا کی ان کو کھانا پیر ملا اور صحاب سارے صحابہ ہمارے سامنے اسمان کی ستاری بنی اور سارے صحابہ کے بارے میں اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوں غرد من بالی اللہ خدا کیلئے خدا کیلئے میرے صحابہ کو ایپ کا نشان یعنی اس کے اوپر غلط قراری کا نشان نہ بنایا کرے ان کے ساتھ بہت نہ رکھ کرے ان سے محبت رکھ کرے صحابہ کی محبت جس نے صحابہ کے ساتھ محبت کی اس نے میرے ساتھ محبت کی ابو جس نے صحابہ کے ساتھ بغض کیا اس نے میرے ساتھ بغض کیا اگر ہمارے اندر صفات پیدا ہو جائیں ہماری رمضان مبارک صحیح طریقے پر گزر جائیں تو ہمارے اندر بھی تقویٰ ہوگا میں آخری بات وہ حدیث کا تشریح ارز کر رہتا ہوں جو حدیث میں نے آپ کے سامنے ارز کر لی امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا لیلت و شہر اللہ جلی شان ہو رمضان مبانی کے پیر رات لوگوں کو نظر کر لیتے ہیں لوگوں کی رحمت کی نگازے لیکھتے ہیں ومن نظر علی دائی جس تو اللہ پاک نظر کر لی رب یوزنگو اولا اللہ اس کو کمی بھی آزاد ابھی سوال پیدا ہوتا کہ رمضان ممالک کے بعد اللہ لوگوں کو کیوں عذاب دیتے ہیں ان کی گناہوں کی وجہ سے اس کی تشہیر یہ بات ہے کہ اصل میں انسان, جس انسان کو نفس امارہ نفس امارہ وہ بول نفس ہے جو ہر وقت انسان کو گناہ کا تلقین کر لیتا ہے ببتلا ہوتا ہے پھر اللہ پاپ اس کو رحمت کی نگاہ نہیں کر لیتا ہے ہم اپنے نفس سے حفاظت کر لیں اللہ جم سب کو مکمل رمضان صحیح طریقے پر گزائیں تو پھر فرمائے 我阿訇的巴哈丁，阿訇的。